Sharif was Ashad Sharif was fighting against the biggest criminal cartel of Pakistan. Kenya was an easy place to assassinate him with an equally corrupt governance structure like that in Pakistan. मरियम, तुमने बहुत पते की बात कही है। कीनिया भी हमारी तरह एक बदकिस्मत मुल्क है, क्राइम बड़ी आसानी से कराया जा सकता है, तो वो जगह इंतखाब की इन्होंने। कोई भी बहाना बना देंगे कि चोर आ गए थे, लूट रहे थे, रेजिस्टेंस किया तो मार दिया, कोई भी ऐसा बहाना बन सकता है। साथियों, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं अपने जज्बात का इजहार कैसे करूं। ये जमीन और कितने लोगों का लहू मांग रही है और कितने लोगों का लहू चाटेगी। ये हुकूमत, ये इनके दरोगे, ये इनकी पीडीएम, ये करप्ट लोग। एहतजाज जरूर रिकॉर्ड कराइए, आज की वीडियो को शेयर कीजिए और भेजिए, उसको डिस्कस कीजिए। मरने वाला तो मर गया, वो तो अपने हक में आवाज नहीं उठा सकता, लेकिन मैं और आप अरशद शरीफ के लिए आवाज उठाएंगे और उठाना चाहिए। देखिए, सीधी सी बात है कि इस कत्ल का ये पता होना चाहिए कि इसके कातिल कौन है। हम कैसे इस चीज को रूल आउट कर दें कि जिन लोगों ने उसको इस मुल्क से डरा के भागने पे मजबूर किया था वो इसमें शरीक नहीं होंगे। खुल के बात कीजिए। अब अगर जान ही देनी है ना, तो यार जान दे, तैयार है, मैं तो तैयार बैठू, ले लो जान, तुम ले लो जान। तुम कितनी जान लोगे यार, तुम एक्सपोज हो रहे हो वक्त के साथ। इस माफिया को कोई और एक्सपोज नहीं कर रहा, ये खुद अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं। जरा ये देखिए, इन्होंने किसको कत्ल करवाया है। उसके बाप ने अरशद शरीफ के, उसके भाई ने इस धरती को अपने खून से सींचा था। वो शहीद हुए थे, वो दोनों फौज में थे। उसके भाई ने, उसके बाप ने इस सरजमीन पाकिस्तान को अपना खून दिया था, और इन्होंने उसी जमीन पर, वो जमीन उसके लिए इतनी तंग कर दी कि उसको दौड़ाया, वो दौड़ता रहा, फिर उसको भागना पड़ा। किसने किया? तुमने किया। उंगली उठानी चाहिए, उंगली उठानी चाहिए, और कहना चाहिए कि इसके पूरी इन्वेस्टिगेशन करो, किसी को भी रूल आउट नहीं करो। क्यों नहीं करो? इसलिए वो बड़ा जबरदस्त इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट था। उसके पास पाकिस्तान में होने वाली करप्शन के बहुत बड़े बड़े राज थे। कुछ राज तो ऐसे थे कि वो लेकर उनको लंदन चला गया था। किसको जरूरत थी उसको कत्ल कराने की? ये जरा देखिएगा, जब किसी कत्ल का सुराग नहीं मिलता तो ये जरूर देखा जाता है कि ये देखो कि इस कत्ल से सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ। ये एक इंटरनेशनल बात है। इस कत्ल से सबसे ज्यादा फायदा बाजुआ जर्नैलों को, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी, इनको हुआ है। और किसको हुआ है? इनको रूल आउट नहीं कर सकते। इनको आपको देखना होगा संजीदगी से। मैं कल एक वीडियो कर रहा था जिसका कैप्शन एक मैंने लिखा था, क्या ये मुल्क किसी तारीखी मोड़ पे मुड़ने की तरफ हो गया है, चला गया है? जी हाँ, चला गया है। आप अपने मुखालफिन को नंगा करके मारेंगे,
ان کے ساتھ قوم لوط والا عمل کروائیں گے، اس کی ویڈیو بنائیں گے اور پھر بیٹھ کے دیکھیں گے اور ہنسیں گے، خوش ہوں گے۔ یہ کردار ہے آپ کا۔ جن لوگوں کے ساتھ یہ عمل کیا وہ پاکستان کے دشمن تھے۔ ڈاکٹر شہباز گل پاکستان کا غدار ہے، باغی تھا۔ اعظم سواتی 70 سالہ بزرگ کے ساتھ آپ نے یہ بےہودگی کروائی۔ آج منظور پشتین نے کھڑے ہو کے لاہور میں کیسی باتیں سنائی ہیں۔ ہے دم تو جاؤ اس کے ساتھ بھی عمل کر کے دکھاؤ۔ اگر اتنے ہی دم درود والے ہو تو اعتزاز احسن کو پکڑو، ان کے ساتھ ہی عمل کرو۔ اصل میں تو یہ عمل تمہیں شہباز شریف، نواز شریف کے ساتھ کرنا چاہیے تھا، جنہوں نے اس ملک کو لوٹ کے برباد کر دیا۔ سرداری کے ساتھ کرنا چاہیے تھا۔ دم ہے، وہاں جا کے دم نکل جاتا ہے۔ کہاں جاتی ہے قوت پہ؟ یار شرم آتی ہے اپنے پاکستانی ہونے پہ کہ میں اس دھرتی پہ پیدا ہوا تھا کہ جہاں پہ اتنے ظالم لوگ ہیں کہ جس کے پاس ثبوت ہے اس کو مار دیتے ہیں۔ وہ شہباز شریف نے اپنے وہ چپراسی جو تھا بیچارہ، اس کو مروا دیا تھا۔ اس نے آتے ہی حکومت نے 3-4 لوگوں کو مروایا جن کے پاس ثبوت تھے۔ اس کے پاس بہت اہم ثبوت تھے، اس نے سب سے زیادہ کام کیا ہوا تھا، اور اس سے کہا گیا تھا، اداروں نے کہا تھا کہ تم عمران خان کے خلاف کوئی ایسی چیز ہمیں انویسٹیگیٹ کر کے دو، تو وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا اس کے خلاف کوئی چیز ہے ہی نہیں تو کہاں سے انویسٹیگیٹ کرو۔ یار میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کو کیا نام دیا جائے، اس بے شرمی کو۔ اس کی بیوی، اس کے بچوں پہ کیا بیت رہی ہوگی کہ ہمارا باپ حق کہتا تھا، پاکستان سے محبت کرتا تھا، اس لیے اس کا قتل ہوا ہے۔ اس کا باپ ارشد شریف کا بھائی، وہ بھی پاکستان کے لیے شہید ہوئے تھے، پاکستان کی دھرتی پہ ان کا خون بہا تھا، اور ایک دن میں بہا تھا۔ تمہیں اتنی بھی شرم نہیں آئی کہ تم نے اس کی اولاد کو اس سرزمین پر دوڑایا؟ اس کے لیے وہ زمین فضل الرحمان کہتے تھے ہم گرم کر دیں گے، تم نے زمین اتنی گرم کر دی کہ وہ پاؤں نہیں رکھ پا رہا تھا۔ جس کا باپ شہید، جس کا بھائی شہید، اس کو تم نے دوڑایا اور بھگایا ملک سے، ورنہ وہ تو آخری دم تک تیار نہیں تھا جانے کے لیے۔ جب لوگ اس درجہ ظلم کریں تو میرا اور آپ کا کیا فرض ہے؟ اس حقیقت کے سامنے ڈٹ جائیں اور اس پہ بات کریں، اس کو سامنے لائیں۔ محمد مشتاق صاحب لکھتے ہیں، ہم لعنت بھیجتے ہیں امپورٹڈ حکومت اور ہینڈلر پر، صرف لعنت ہی نہیں بھیجیے، ضرور لعنت بھیجیے۔ اللہ کے حضور حاضر ہو کے سجدے میں جا کے اس سے انصاف مانگیے، کہیے کہ تو انصاف کر میرے مالک۔ یہ ملک جو 27ویں شب کو بنا تھا، اس کے ساتھ یہ ظالم درندے 70 سال سے یہ حشر کر رہے ہیں، سویلین بھی اور یہ جرنیل بھی۔ ان کو تو مالک تباہ و برباد کر دے۔ غریب پہ مالک انہوں نے زندگی اتنی تنگ کر دی ہے کہ وہ گھر، موٹر سائیکل بیچ کر، گھر کی چیزیں بیچ کر بجلی کا بل ادا کرتے ہیں، تو کھانے کو پیسے نہیں ہوتے، اور ان کی عیاشیاں دیکھ، یہ ہمارے ساتھ کیا ظلم کر رہے ہیں ہماری قوم کے ساتھ۔